अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे जो टॉप कैटेगरीज है यूट्यूब में। उन कैटेगरीज को हम देखते हैं कि कौन सा कैटेगरीज आज की मार्केटिंग में लोग ज़्यादा देखते हैं और पसंद करता है। उसकी व्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा हैं और इसके सब्सक्राइबर भी ज़्यादा हैं। तो उन तकरीबन 13 तक यानी 13 इसकी कैटेगरीज है। उन कैटेगरीज को हम देखते हैं और इसको फिर हम एनालाइज करेंगे कि कौन सा वीडियो को या कौन सा वीडियो जो है ना मार्केट में आजकल ज़्यादा पॉपुलर है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आप तो पहले क्या करो, यूट्यूब में जाओ। आज की फर्स्ट जो कैटेगरी है वो है अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग का ये मतलब है कि अगर आपने कोई भी कैमरा लेना है या कोई और चीज़ लिया था तो आपको उसको अनबॉक्स करते हो। ये देखो, इसमें काफ़ी अर्निंग आप कर सकते हो। ये देखो, इसकी जो 4 वीक्स में यानी 3.5 मिलियन इसका व्यूज़ है। तो इस तरह जो है ना फर्स्ट नंबर जो कैटेगरी है वो है अनबॉक्सिंग के बारे में, कि अगर आपने कोई न्यू प्रोडक्ट ले लिया तो आप उससे क्या करें, उसमें वीडियो बनाओ और उस वीडियो को अपलोड करना है। दूसरा जो नंबर पर है, दूसरा नंबर कैटेगरी से वो है गेमिंग यानी वीडियो गेमिंग। वीडियो की जो गेम्स है, वीडियो गेम्स आजकल इतना पॉपुलर है कि बहुत ज़्यादा लोग वीडियो गेम्स को यूज़ करते हैं और मेरा खुद जो है इतना इंटरेस्ट है वीडियो गेम्स के साथ, क्योंकि इस वीडियो गेम्स के आप देखो वन डे में इसने कितना व्यूज़ हो गया इसका, यानी 769K इसका व्यूज़ हो गया एक दिन में। तो आप खुद सोचो कि गेमिंग वीडियो गेम्स की कितना जो है ना वैल्यू है यूट्यूब पर। तो ये जो टॉप कैटेगरीज हैं उन टॉप कैटेगरीज में आपको एक एक को हम बताएंगे। तीसरा जो है वो है अपग्रेडिंग विंडो। अगर आप लेट सपोज कोई विंडो आ गया, विंडो 7 पहले था लेकिन फिर जो है ना विंडो 10 आ गया। इस तरह मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में पहले जो है ना तो विंडो क्या होता है, अपडेट हो जाता है, यानी ईयरली या मंथली तो नहीं होगा, ईयरली होगा। तो इसमें आपको क्या करना है, विंडो को करना है और उसको अपग्रेड कैसे करना है वो उसकी, अगर आपने इस पर वीडियो बनाया तो उसमें भी काफ़ी व्यूज़ आप ले सकते हो। इसके साथ साथ जो फोर्थ नंबर पर है वो है प्रोडक्ट रिव्यूज़। प्रोडक्ट रिव्यूज़ क्या है, मैं आपको प्रोडक्ट रिव्यूज़ प्रोडक्ट रिव्यू में बात ऐसा है कि अगर आपने कोई प्रोडक्ट ले लिया तो उन प्रोडक्ट्स पर आपने क्या करना है, रिव्यूज़ लेना है या रिव्यूज़ देना है। ये देखो, इसने एक प्रोडक्ट इस वीडियो में आपको शो करता है कि ये एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट के बारे में आपको रिव्यू देता है। तो आप देखो इसकी कितना ज़्यादा यानी इसका रिव्यूज़ है। ये देखो 10 मंथ्स में 158 इसका व्यूज़ है। तो इसकी 2 मंथ्स में देखो 4K इसका व्यूज़ है। तो इसमें जो है ना प्रोडक्ट रिव्यूज़ जो है ना बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं और लोग इसको बहुत ज़्यादा करते हैं कि अगर आपने एक प्रोडक्ट ले लिया मार्केट से, उस प्रोडक्ट्स में आपने रिव्यू करना है कि इस प्रोडक्ट का क्या फीचर थे और इसको कैसे यूज़ करना है। तो ये था 4 नंबर। और 5th नंबर पर जो है वो है फ़न वीडियो। जो फ़नी वीडियो है ये भी लोग बहुत ज़्यादा देखते हैं, यूट्यूब की एक पॉपुलर कैटेगरी है। तो इसमें आपको क्या करना है, इधर जो है ना आपने इधर से भी आपको फ़न वीडियो में बात ऐसा है कि आपको यानी लोग बहुत ज़्यादा पसंद करता है। ये देखो 2 ईयर्स में यानी 4.7 मिलियन इसका व्यूज़ है। तो ये था फ़न यानी फ़नी वीडियोस के बारे में। आजकल एक और तरीका है वो है रिएक्शन। जो 6 नंबर पर है वो है रिएक्शन वीडियो। लोग क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं वीडियो पर।
تو اس میں ایسا ہے کہ لیٹ سپوز اگر آپ انڈیا کے ہوں یا پاکستانی ہوں تو پاکستانی کوئی سانگس ریلیز کرتے ہیں تو لوگ اس پر ریئیکشن کرتے ہیں. یہ بھی کافی پاپولر ہے کیونکہ اس میں بھی لوگ بہت زیادہ دیکھتے ہیں. تو یہ دیکھو 2 منتھس میں یعنی 211 اس کا ویوز ہے. تو یہ بھی ایک کافی پاپولر کیٹیگری ہے یوٹیوب میں. اس کے بعد جو 7 نمبر پر ہے وہ ہے کرنٹ نیوز. جو لیٹسٹ نیوز ہیں. لیٹسٹ نیوز کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ نے لیٹ سپوز کچھ واقعہ ہو گیا آج یا آپ کی کنٹریز کے ساتھ جتنا ریلیٹڈ لیٹسٹ نیوز کی ویڈیوز ہے اس پر بھی لوگ کافی دیکھتے ہیں. اور یہ دیکھو 24 یعنی 4 ویکس میں 464 یعنی اس کا ویوز ہے. تو اس میں جو ہے یہ تھا 7 کیٹیگری. اور جو 8 کیٹیگری ہے وہ ہے کمپیوٹر اینڈ ٹیکنالوجیز. کمپیوٹر اینڈ ٹیکنالوجیز یا ہم لکھیں گے ٹیکنالوجیز کا یہ ہے کہ آپ نے جو فیوچر میں جو ٹیکنالوجیز آتا ہے اس ٹیکنالوجیز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن جب پرووائڈ کرتا ہے تو لوگ اس کی بہت زیادہ یعنی انتھوزیاسٹکلی ہے. تو آپ دیکھو اس میں 1 منتھ میں 2.5 ملین اس کا ویوز ہے. تو یہ تھا 8 نمبر پر. جو 9 نمبر پر ہے یا 9 نمبر پر ہے وہ ہے کوکنگ. کوکنگ ایک ایسا کوکنگ پر بھی آپ ویڈیوز بنا سکتے ہو کیونکہ کوکنگ ہر کنٹری کا کلچر چینج ہے. تو اس لیے جو ہے نا ہر کنٹری اور ایک کنٹری دوسری کنٹری سے مختلف ہے. تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ ایک اچھے کوکر ہوں تو آپ کوکنگ میں ویڈیو بنا سکتے ہو اور اس کو اپلوڈ کرو کیونکہ اس میں یہ لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. یہ دیکھو 4 منتھ میں اس نے تقریباً 3-4 ملینس اس کا ویو ہو گیا اور اس کا سبسکرائبر دیکھو. تو آپ کو کیا کرنا ہے ہر کنٹری کے جو لوگ ہیں وہ آج کل بہت ایگر ہو گیا اس بات کے لیے کہ میں کسی اور کنٹری کا کلچر سیکھوں اور اس کے بارے میں تھوڑا انفارمیشن ہو جائیں. تو اس لیے جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے اگر کوکنگ آتی ہے کوکنگ میں آپ کافی یعنی چینل بنا سکتے ہو اور اس کو کافی آگے لے جا سکتے ہو. اور 10 نمبر پر ہے 10 نمبر پر جو ہے وہ ہے ٹریولنگ. ٹریولنگ کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ نے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہے یا کوئی ٹورسٹ لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں ٹریولنگ کے بارے میں بتاتے ہیں اور ان جہاں پر ٹریول کرتے ہیں اس کے بارے میں آپ کو ویڈیو بناتے ہیں اور یوٹیوب پر شیئر کرتے ہیں اور لوگ اس جگہ کی اس پلیس کے ساتھ کیا کہتے ہیں اس کو دیکھتے ہیں. تو یہ 10 کیٹیگریز ہے ٹریولنگ کے بارے میں. اور جو 11 کیٹیگریز ہے وہ ہے ایجوکیشن کے بارے میں کہ ایجوکیشن کیا ہے. لیٹ سپوز اگر آپ کوئی ڈیولپر ہوں یا آپ کوئی اور آپ کی جو سکلز ہے آپ نے کیا کرنا ہے اس کو آپ شیئر کر سکتے ہو یا آپ کی جو انٹیلیجنٹ ہے ایجوکیشن میں تو آپ اس کو شیئر کر سکتے ہو. جو 12 نمبر پر آتا ہے وہ ہے اینیمیشنز. اینیمیشن ایک ایسی ویڈیوز ہے جو آپ کہتے ہو کہ یہ ریئل میں کوئی کرتا ہے لیکن وہ اسٹوڈیو کے مختلف اس کے اسٹوڈیو ہیں اس اسٹوڈیو کے ذریعے سے لوگ اینیمیشن کرتے ہیں اینیمیٹڈ موویز بھی بہت زیادہ آتے ہیں. اور یہ دیکھو اس کی جو 5 ڈیز میں تقریباً یہ دیکھو 1 منتھ میں اس کی 2 ملین اس کا ویوز ہو گیا. تو اسی طرح سے آپ کو کیا کرنا ہے اینیمیشن ویڈیوز جو اگر آپ بنا سکتے ہو تو یعنی اس میں بھی کافی آپ ویوز یا سبسکرائبر لے سکتے ہو. 13 نمبر پر جو ہے وہ ہے سپورٹس. سپورٹس آج کل اتنا زیادہ پاپولر ہے لیکن ہر کنٹری ڈیپینڈ کرتا ہے سپورٹس پر کہ وہ کیا پسند کرتا ہے.
جیسے پاکستان، انڈیا یا ایشیا میں کرکٹ لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں اور یورپ میں فٹ بال زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں، لیکن سپورٹس کے مختلف ٹائپس ہیں۔ لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، جس کنٹری کو آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے اس کنٹریز کے بارے میں آپ کو ضرور یہ انفارمیشن ہونا چاہیے کہ وہ لوگ کیا پسند کرتے ہیں اور وہ لوگ کون سا سپورٹس کھیلتے ہیں۔ تو یہ تھا 13 جو میں نے کہ ٹاپ کیٹیگریز تھا میرے پوائنٹ آف ویو سے۔ میں نے خود اس پر ریسرچ کیا تھا، جو کرنٹ مارکیٹنگ ہے اس مارکیٹنگ کے بارے میں آپ کو یہ انفارمیشن دے رہا تھا۔ تو انشاءاللہ اس میں ہم اور بھی ٹیوٹوریلز بنائیں گے اور جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے ان انفارمیشن پر۔ تو ہم آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو لائک نہیں کیا یا سبسکرائب نہیں کیا تھا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو۔ جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کے ساتھ ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں ان ویڈیوز کو ہم کیا کرتے ہیں، ان ویڈیوز کو ہم ویڈیوز بناتے ہیں اور اپنے یوٹیوب کی چینل جو ہے اس پر شیئر کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو یہ بیسٹ اپرچونیٹیز ہیں، تو آپ اسے کافی ارننگ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی پرابلم ہے، آپ کو سمجھ نہیں آئی، تو آپ ہم سے کمیونیکیشن کر سکتے ہو، اس کے بعد ہم آپ کو پازیٹیو رسپانس کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔